بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, میں مشتاق کھرل. ہمارا ایک سلسلہ چل رہا ہے, ایم اے اردو کا پیپر ہے لسانیات اور اردو قواعد. اس سے پہلے ہماری اقبال کا خصوصی مطالعہ, اردو تنقید اور اسالیب نثر کی جو ویڈیوز ہیں وہ مکمل ہو چکی ہے. ہماری پلے لسٹ میں جا کے آپ ان کی تیاری کر سکتے ہیں. ہمیں ٹرانسلیشن, ہمیں انگلش, ایم اے پولیٹیکل سائنس اور ایل ایل بی کے اسٹوڈنٹ چاہیں تو ہماری ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو جو ہمارا اس وقت کا پیپر ہے, ہمارا جو کنسرن ہے وہ ہے لسانیات کا پیپر, لسانیات یا ساتھ اردو قواعد. تو لسانیات پہ ہماری ویڈیوز مختلف تیار ہو چکی ہیں. آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں لسانیات کی ایک شاخ بھی کہہ سکتے ہیں, جس کو لسانیات کے اندر ہم جس کا مطالعہ کرتے ہیں وہ صوتیات ہے. صوتیات جو ہے وہ بنیادی طور پر کسی بھی زبان کے آوازوں کے علم کو کہتے ہیں. جس طرح ہم لوگ سائنٹیفک اسٹڈی آف لینگویجز کال لنگوسٹکس, اسی طرح سائنٹیفک اسٹڈی آف ساؤنڈ سسٹم آف اے لینگویج از کالڈ فونیٹکس. تو اسی طرح کسی بھی زبان کا جو آوازوں کا نظام ہے اس کو جب ہم سائنسی انداز میں اس کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس کو ہم لوگ صوتیات کا علم کہتے ہیں. اس کے اندر میرا بولنا, آپ کا سننا, یہ دو ہم لوگ ہو گئے. اس کے درمیان میں جو ویو جا رہی ہے اس کا پورا پروسیس میکانزم, کس ٹرانسمیشن کے ذریعے, کس فریکوینسی کے ذریعے وہ ویو جو ہے وہ ٹریول کرتی ہے, تو یہ ہماری تین مین اس کے پارٹس ہو جاتے ہیں, سمعی اور سماعی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کی طبیعتی اس کی خصوصیات ہیں. کسی بھی آواز کی جو لہر ہوتی ہے اس کی طبیعتی خصوصیات کا مطالعہ کرتے ہیں. تو اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف زبانوں کا جو ایک نظام ہے آوازوں کا وہ دوسری زبان سے مختلف ہے. اس کے لیے بہت سے جو لنگوسٹس ہیں انہوں نے اس پہ ورک کیا, اور ایک صوتیاتی تحریر جس کو فونیٹک ٹرانسکرپشن کا نام دیا جاتا ہے کہ لفظوں کی ادائیگی کس طرح کریں گے, ایک سٹینڈرڈ انٹرنیشنل فونیٹکس جو سٹینڈرڈ ہے وہ قائم کیا گیا. آئی پی انٹرنیشنل فونیٹکس الفابیٹس جو ہیں وہ پیش کیے گئے تاکہ کسی بھی زبان کا جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہے اس کے مطابق لفظوں کی ادائیگی آپ کر سکیں. اس میں جو لغت آپ کی نویسی ہے اس میں آپ بہتر انداز میں دیکھتے ہیں کہ وہاں پر ٹرانسکرپشن کی جاتی ہے کہ لفظوں کو کس طرح ادا کریں گے, کون سا لفظ جو ہے وہ آپ کا سین کی آواز دے گا, کون سا لفظ جو ہے آپ کی سواد کی آواز دے گا. تو اس کو ایک باریک بینی کے ساتھ اس کا مطالعہ کیا جاتا ہے. اس کے اندر ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے ہمارے یہاں انگلش میں ڈائیلیکٹ کہتے ہیں, ایک ہی زبان کے مختلف لہجے بھی ہوتے ہیں. مثلا میں اس کی مثال دیتا ہوں کہ اگر آپ ہمارے یہاں ہمارے اپنے علاقے کی بات کریں, ہم جتوئی کی بات کریں, تو یہاں کی جو سرائیکی کا لہجہ وہ اور ہے, شجا آباد کا اور ہے, جھنگ کا اور ہے. اسی طرح پنجابی جو ہے ہماری کھانے وال میاں چنوں کی پنجابی اور ہے, اور لاہور اور باقی علاقوں کی پنجابی کا جو لہجہ ہے مختلف ہے. تو اس کو مختلف لہجوں کو ڈائیلیکٹس کہتے ہیں. تو ڈائیلیکٹس ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں لیکن بنیادی طور پر کسی بھی لینگویج کا جو ساؤنڈ سسٹم ہے پورا کا پورا اس کا جو مطالعہ ہے الفاظوں کی ادائیگی سے لے کر الفاظوں کے دوسرے شخص تک اس کی سمجھنے کی جو حالت ہے اس پورے مطالعے کو ہم لوگ صوتیات کا علم کہیں گے. تو یہ ہماری آج کی ویڈیو. اپنا دوستوں کا بہت خیال رکھیں.